अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। नाज़रीन, मखदूम अमजद शाह आपकी खिदमत में हस्बे रिवायत हाजिर है। माह रमज़ान का मुबारक महीना, इसमें हमने बरकतें, रहमतें, फ्यूज़ समेटने के लिए नातिया मुशायरों का एहतमाम किया है। मेरे साथ आज के इस प्रोग्राम में, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, इंतहाई मोहतरम, इंतहाई शफीक शख्सियत जनाब अताउल्लाह कासमी साहब यहाँ मौजूद हैं। सबसे पहले तो कासमी साहब को अस्सलाम वालेकुम और खुशामदीद। कासमी साहब, आपको खुशामदीद कहते हैं। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए हैं। और कासमी साहब, अताउल्लाह कासमी साहब आज की हमारी इस तकरीब की सदारत करेंगे और मेहमानान खुसूसी जनाब डॉक्टर इनामुल हक जावेद साहब और जाहिद फखरी साहब हमारे मेहमानान खुसूसी हैं। दीगर शोरा कराम में अरशद शाहीन साहब, डॉक्टर सिकंदर अली साहब, महमूद रजा सैयद साहब, शकील जाजिब साहब, डॉक्टर खालिद जावेद जान साहब, डॉक्टर अख्तर शुमार साहब, ये हमारे मेहमानान आज़ाज़ हैं। मैं इन तमाम अहबाब का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप हमारी दरख्वास्त पर यहाँ तशरीफ लाए हैं। इजाज़त दें तो प्रोग्राम को शुरू करते हैं कासमी साहब की इजाज़त से कि डॉक्टर साहब हम्द के दो शेर, नात के दो शेर और फिर इंशाल्लाह आगे चलते हैं कि शहरग से करीं, शहरग से करीं, रूह के अंदर जो बसा है, खालिक है वो हर शय का, वही मेरा खुदा है। और हर चीज तेरे कब्ज़ाए कुदरत में है मौला, जो कुछ है मेरे पास वो सब तेरी अता है। और नात के दो शेर के, जिसका जी चाहे वो देखाए मदीने जाकर, जिसका जी चाहे वो देखाए मदीने जाकर, शहर सरकार में जन्नत की हवा आती है और इश्क़े सरकार मेरे दिल में बसा है अमजद। इश्क़ सरकार मेरे दिल में बसा है अमजद, ये जो धड़के तो सदा सल्ले अला आती है। ये जो धड़के तो सदा सल्ले अला आती है। मैं प्रोग्राम को आगे लेकर बढ़ता हूँ। हमारे आज के इस प्रोग्राम में आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कराची पाकिस्तान से हार्ट स्पेशलिस्ट है और आजकल कोरोना के हवाले से बड़ी जिम्मेदारियां निभा रहे हैं मरीजों के साथ, और साथ साथ हमें भी वक्त दिया है। डॉक्टर सिकंदर अली मुतरिब साहब, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप अपना कलाम पेश कीजिए। डॉक्टर सिकंदर अली मुतरिब साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के मुबारक नाम से जो हम सबका खालिक जहान भी है और हम सबका खालिक भी है। तो स्टार्ट में मैं आपको दो चार हम्द के शेर नजर कर रहा हूँ। जी, अता कीजिए। सनाए रब्बी नहीं तो क्या है, वाह। सनाए रब्बी नहीं तो क्या है, हमारा दिल जो धड़क रहा है, तलाश उसकी मैं कर रहा हूँ जो मेरे दिल में छुपा हुआ है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये चांद तारे ये सब नजारे उसी के अक्से जमाल सारे। वाह वाह वाह, ये चांद तारे ये सब नजारे उसी के अक्से जमाल सारे, वही तो जलवा नुमा है हर सू, जो वो नहीं तो फिर और क्या है। मैं जानता हूं कि ये वही है जो दिन में सूरज की रोशनी है, अंधेरी रातों में चांद बनकर वही तो जलवा दिखा रहा है। सुभान अल्लाह। वही तो है
اور کیا ہے مطرب کوئی نہیں ہے خدا ہے مطرب وہی تو ہے اور کیا ہے مطرب کوئی نہیں ہے خدا ہے مطرب میں گر رہا ہوں سنبھالتا ہے میں لڑکھڑا ہوں اٹھا رہا ہے ثناء ربی نہیں تو کیا ہے ثناء ربی نہیں تو کیا ہے ہمارا دل جو دھڑک رہا ہے. سبحان اللہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر سکندر علی مطرب صاحب, آپ نے وقت نکالا اور بہت خوبصورت. انشاءاللہ آئندہ بھی آپ سے مستفید ہوں گے, آئندہ بھی آپ کو زحمت دیں گے پروگرام میں تشریف لانے کے لیے. بہت بہت شکریہ آپ کا. پروگرام کو شاہ صاحب آگے, سلامت رہیے. جی بہت بہت شکریہ, آداب. پروگرام کو آگے آداب. بڑھاتے ہیں. صاحب صدر کی اجازت سے میں چاہوں گا کہ شکیل جاذب صاحب سے عرض کروں گا کہ جناب آپ اپنا کلام پیش کیجیے, لیکن اس صورت میں کہ یہاں پر ہمارے ساتھ دیگر شعراء کرام موجود ہیں, جو پڑھ کر جانا چاہے وہ بسم اللہ آپ جا سکتے ہیں. جناب شکیل جاذب صاحب. بہت شکریہ امجد بھائی, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. اور تمام جو میرے احباب ہیں سینئر, خاص طور پہ قاسمی صاحب ہیں اور ڈاکٹر صاحب ہیں, ارشد بھائی ہیں, سارے سب دوستوں کو میرا سلام. اور میں نعت کے چند اشعار بارگاہ رسالت میں حاضری کے لیے پیش کرتا ہوں. جی عطا کیجیے. عز و شرف کا کریائے اجزا سار مدینہ ہے. سبحان اللہ. عز و شرف کا کریائے اجزا سار مدینہ ہے, نام و نسب کی دیواروں کے پار مدینہ ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور آج بھی آپ کے حسن عمل کا قرض ہے دنیا پر, آج بھی آپ کے حسن عمل کا قرض ہے دنیا پر, آج بھی عدل و احسان کا معیار مدینہ ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. آپ کے لمس کی برکت سے توقیر ہوئی اس کی, واہ واہ. آپ کے لمس کی برکت سے توقیر ہوئی اس کی, دنیا کے سب شہروں کا سردار مدینہ ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. اور اس کی ہوا میں آپ کی اطہر سانسیں شامل ہیں. واہ واہ. واہ واہ. اس کی ہوا میں آپ کی اطہر سانسیں شامل ہیں. شامل ہیں. باغ ارم کے پھولوں کی مہکار مدینہ ہے. مدینہ ہے. سبحان اللہ. اور ایک قطار میں شاہ و گدا ہیں, موج میں ہے رحمت. واہ واہ. سبحان اللہ. ایک قطار میں شاہ و گدا ہیں, موج میں ہے رحمت. خیر ہی خیر ہے جس جا وہ دربار مدینہ ہے. سبحان اللہ. اور جس کا ہر گل چمنستاں ہے رشد و ہدایت کا. واہ. جس کا ہر گل چمنستاں ہے رشد و ہدایت کا. ہدایت کا. رحمت حق کا جاذب وہ گلزار مدینہ ہے. مدینہ ہے. سبحان اللہ. عز و شرف کا کریائے اجزا سار مدینہ ہے, نام و نسب کی دیواروں کے پار مدینہ ہے. سبحان اللہ. واہ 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 واہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ. بہت شکریہ شکیل جاذب بھائی, بہت شکریہ, آپ نے وقت نکالا ہے. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے ساتھ یہاں پر موجود ہے جناب رضا علی سید صاحب فیصل آباد سے. رضا علی سید صاحب تشریف لائیے اور ہدیہ انعام حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کیجیے. نعت کے چند شعر. دلوں پہ آپ کا قبضہ جہان رحمت ہے. واہ واہ واہ. دلوں پہ آپ کا قبضہ جہان رحمت ہے, یہ نور نور اجالا جہان رحمت ہے. واہ. سبحان اللہ. دلوں پہ آپ کا قبضہ جہان رحمت ہے, یہ نور نور اجالا جہان رحمت ہے. یہ ایک شہر ہی مرکز ہے سب جہانوں کا. سبحان اللہ. یہ ایک شہر ہی مرکز ہے سب جہانوں کا, اسی لیے تو مدینہ جہان رحمت ہے. واہ واہ.
حضور آپ کا رستہ بہشت کا رستہ، حضور آپ کا رستہ بہشت کا رستہ، حضور آپ کا اسوہ جہان رحمت ہے، حضور آپ کا رستہ بہشت کا رستہ، حضور آپ کا اسوہ جہان رحمت ہے، حضور آپ کی بدحت سے در کھلے مجھ پر، حضور آپ کی بدحت سے در کھلے مجھ پر، حضور نات جہان رحمت ہے، کیا بات، حضور آپ کی بدحت سے در کھلے مجھ پر، حضور نعت کا لکھنا جہان رحمت ہے، مہک رہا ہے یہ کمرہ درود پڑھنے سے، سبحان مہک اللہ، رہا سبحان ہے درود پڑھنے سے، کھلا ہوا یہ دریچہ جہان رحمت ہے، مہک اللہ، رہا ہے کمرہ درود پڑھنے سے، کھلا ہوا یہ دریچہ جہان رحمت ہے، حضور جاتا ہوں حجر اسود کو، حضور چومتا جاتا ہوں حجر اسود کو، حضور خانہ کعبہ جہان رحمت ہے، حضور گنبد خضرا سے آنکھ ہٹتی نہیں، حضور آپ کا روزہ جہان رحمت ہے، حضور آپ کی مسجد ہے مسجد نبوی، حضور آپ کا حجرہ جہان رحمت ہے، یہی زمین ہے جس پر چلے میرے آقا، یہی زمین ہے جس پر چلے میرے آقا، حضور آپ کا خطہ جہان رحمت ہے، حضور آپ کی یادوں میں جی رہا ہے رضا، حضور آپ کی یادوں میں جی رہا ہے رضا، حضور نعت حوالہ جہان رحمت ہے۔ سبحان شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ محمود رضا سید صاحب، آپ نے سبحان اللہ کیا خوبصورت نعت پیش کی ہے، اللہ تعالیٰ منظور و مقبول فرمائے اس حاضری کو، آپ کے وقت کا بہت شکریہ جناب، پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں۔ ہمارے ساتھ یہاں موجود ہیں جناب ڈاکٹر خالد جاوید جان صاحب، سر میں آپ سے گزارش کروں گا کہ اپنا ہدیہ نعت پیش کیجیے۔ بہت بہت شکریہ جناب شاہ صاحب، محترم قاسمی صاحب اور باقی جتنے بھی دوست احباب آج کے مشاعرے میں موجود ہیں، ان کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں اور چاند اشعار نعت کے پیش کرتا ہوں۔ جی عطا کیجیے۔ کہ مراحل گو کٹھن آئے، واہ واہ، اندھیرے بھی بہت چھائے، واہ واہ، ماشاءاللہ، مراحل گو کٹھن آئے، اندھیرے بھی بہت چھائے، اجالا ہے تیرے دم سے، اجالے ہیں تیرے سائے، واہ واہ واہ، اجالا ہے تیرے دم سے، اجالے ہیں تیرے سائے، تیرا پیغام پہلا انقلاب قرائے ارضی، سبحان اللہ، تیرا پیغام پہلا انقلاب قرائے ارضی، غلاموں کے سروں پر تاج شاہی تو نے پہنائے، واہ واہ واہ، غلاموں کے سروں پر تاج شاہی تو نے پہنائے، اور بہت مظلوم تھا انسان شہنشاہوں کے ہاتھوں میں، سبحان اللہ، بہت مظلوم تھا انسان شہنشاہوں کے ہاتھوں میں، تیری جد و جہد نے آمریت کے ستون ڈھائے، تیری جد و جہد نے آمریت کے ستون ڈھائے، مگر تو رحمت للعالمی ہے تیرے مسلک میں، واہ واہ واہ، مگر تو رحمت للعالمی ہے تیرے مسلک میں، نہیں ممکن کوئی ظالم صداقت کو مٹا پائے، واہ نہیں واہ، ممکن کوئی ظالم صداقت کو مٹا پائے، پائے، اور میں تیرا اس لیے بھی موت کو دھوں اے میرے شاہ، واہ، میں تیرا اس لیے بھی موت کے دھوں اے میرے شاہ، کہ تخت و تاج شاہوں کے تیری غربت نے ٹھکرائے،
واہ کہ واہ تخت و تاج شاہوں کے تیری غربت میں ٹکرائے. اور آخری شعر ہے کہ وہی ہے جان میرے ہادیے برحق کا دیوانہ. واہ وہی ہے جان میرے ہادیے برحق کا دیوانہ کہ جس پر اہل طائف نے ہمیشہ سنگ برسائے. کہ جس پر اہل طائف نے ہمیشہ سنگ برسائے اور مراحل گو کٹھن آئے اندھیرے بھی بہت چھائے. اجالا ہے تیرے دم سے اجالے ہیں تیرے سائے. اجالے ہیں تیرے سائے. سبحان اللہ. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر خالد جاوید جان صاحب، آپ نے ہماری درخواست قبول کی اور آج کے اس نعتیہ مشاعرہ میں آپ تشریف لائے. آپ نے بہت خوبصورت اشعار پیش کیے، بہت پسند آئے ہیں ہمیں بھی اور ناظرین کو بھی یقیناً. آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے قریب بہت جلد دوبارہ بھی ملاقات ہوگی. بہت شکریہ جی. پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں. محترم ارشد شاہین صاحب تشریف لا چکے ہیں. میں ارشد شاہین صاحب سے ملتمس ہوں کہ اس بابرکت محفل میں ہدیہ نعت بحضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیش کیجئے. جناب صاحب صدر عطا اللہ قاسمی صاحب کی اجازت سے اور زاہد فخری صاحب آپ کی اجازت سے میں ان کو دعوت کلام دے رہا ہوں. عطا اللہ قاسمی صاحب کی اجازت سے نعت کے چند بسم اللہ جی ارشاد فرمائیں. جی. جس کی نہیں نظیر وہ نظیر دنیا میں حسن خلق کا معیار آپ ہیں. بنائی گئی ساری کائنات جس کے لیے بنائی گئی ساری کائنات تخلیق ایزدی کا وہ شاہکار آپ ہیں. آپ ہیں سبحان اللہ. تخلیق ایزدی کا وہ شاہکار آپ ہیں. اللہ آقا کے دم قدم سے معطر ہے یہ جہاں. واہ گلہائے باغے دہر کی مہک آپ ہیں. واہ. اور نبیوں میں صرف آپ نے پایا یہ مرتبہ. واہ. نبیوں میں نے پایا یہ مرتبہ صرف آپ نے پایا یہ مرتبہ. عرش بری کے واقف اسرار آپ ہیں. آپ ہیں سبحان اللہ. عرش بری کے واقف اسرار آپ ہیں. اپنے کی نہیں تخصیص ہاں واہ. اپنے پرائے کی نہیں تخصیص کچھ یہاں. سب بے قصوں کے مونس و غمخوار آپ ہیں. آپ ہیں سب بے قصوں کے مونس و غمخوار آپ ہیں. خوش ہوں کہ میں بھی فرد اسی قافلے کا ہوں. واہ واہ واہ. خوش ہوں کہ میں بھی فرد اسی قافلے کا ہوں جس قافلے کے قافلہ سالار ہے. واہ واہ. جزاک اللہ. خوش ہوں کہ میں بھی فرد اسی قافلے کا ہوں جس قافلے کے سالار ہیں. جی بہت بہت شکریہ. صاحب صدر کی اجازت سے میں ہم سب کے میزبان بھی ہیں، ہم سب کے مہمان بھی ہیں، ہم سب کے وہ دوست بھی ہیں جناب صابر رضا صاحب. ان سے میں درخواست کروں گا کہ صابر رضا صاحب اپنا کلام نعتیہ کلام یہاں پیش کیجیے. صابر رضا صاحب. بسم اللہ. صاحب صدر کی اجازت سے کہنی ہے ایک نعت نبی جی. واہ. کہنی ہے ایک نعت نبی جی جس میں ہو ہر بات نبی جی. بہت اچھے بہت اچھے. واہ. ہونٹوں پہ بس آپ کی باتیں. ہونٹوں پہ بس آپ کی باتیں رہتی ہیں دن رات نبی جی. واہ واہ واہ. آپ کی خاطر جاری ہردم. آپ کی خاطر جاری ہردم اشکوں کی برسات نبی جی. سبحان اللہ. ہر مشکل میں ساتھ ہیں میرے. ہر مشکل میں ساتھ ہیں میرے
दायम हो ये साथ नबी जी। बहुत अच्छे। और लाया हूं मैं नात में रखकर, हाँ लाया हूं मैं नात में रखकर लफ्जों की सौगात नबी जी। सुभान अल्लाह। दुश्मन मेरे चार तरफ हैं, दुश्मन मेरे चार तरफ हैं, हर जानिब है घात नबी जी। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। अता भाई जी, आपकी बिस्मिल्लाह। इजाजत से जी कि जी। मैं ना था मौजूद ओहद में, वाह वाह हाँ मैं ना था मौजूद मौजूद ओहद में, मलता हूं अब हाथ नबी जी। सुभान अल्लाह। वाह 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 बहुत अच्छे। साबिर दर पर आन खड़ा है, हाँ साबिर दर पर आन खड़ा है, वाह, मुश्किल है हालात नबी जी। वाह। साबिर दर पर आन खड़ा है, सुभान अल्लाह। मुश्किल है हालात नबी जी। सुभान कहनी है एक नात नबी जी, वाह जी वाह। जिसमें हो हर बात नबी जी। माशाअल्लाह। जी साबर रजा साहब, बहुत शुक्रिया आपके कलाम का और आपकी तमाम मेहनतों का। ये साहिब सदर की इजाज़त से जनाब डॉक्टर अख्तर शुमार साहब। हाँ जी जी, डॉक्टर साहब, बिस्मिल्लाह। बहुत शुक्रिया। एक तो अताउल्लाह कासमी साहब की सदारत में ये चंद अशार जो है ना पेश कर रहा हूँ। इरशाद जी, फरमाइए। मैंने दो तीन जी बिस्मिल्लाह अर्ज किया है जी के रहमते 12 से जब महकी हवा सल्ले अला। सुभान अल्लाह। रहमते 12 से जब महकी हवा सल्ले अला, आसमाने सल्ले अला। सात बिंदु से लिखा सल्ले अला। सुभान अल्लाह। रहमते 12 से जब ये महकी दोबारा। हवा सल्ले अला, रहमते 12 से जब महकी हवा सल्ले अला, आसमाने अल्लाह। 7 रंगों से लिखा सल्ले अला। अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं सकूते वाह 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 वाह। मैं सकूते नवाजिश नवाजिश मैं सकूते हुजराए दिल में मुसल्ले पर न था। मैं वाह सकूते हुजराए दिल में मुसल्ले पर न था। रात के पिछले पहर किसने कहा सल्ले अला। रात सुभान के अल्लाह। पिछले पहर किसने सुभान कहा अल्लाह। सल्ले अला। सल्ले बहुत अला। अच्छे। वाह वाह वाह। मैं सकूते हुजराए दिल में मुसल्ले पर न था। रात के वाह। पिछले पहर किसने कहा सल्ले अला। दो शेर और देखिए कि आग ही की ये जो खैरात मदीने में हुई। वाह वाह। हाँ आग ही की ये जो खैरात ये जो मदीने खैरात में हुई। मदीने में हुई, मुझसे मेरी भी मुलाकात मदीने में हुई। सुभान अल्लाह। वाह। बहुत अच्छे। आग ही की ये जो खैरात, आग ही की वो जो खैरात मदीने में हुई, मुझसे मेरी भी मुलाकात मदीने में हुई। वाह वाह मैंने तो मिस्र में चुपके से कहा सल्ले अला। वाह मैंने तो हाँ मिस्र में चुपके से कहा सल्ले अला। अर्श पर गूंज गई बात मदीने में हुई। वाह वाह वाह। भी तो रहे ना। वाह वाह वाह। अर्श पर गूंज गई बात। मैंने तो मिस्र में चुपके से कहा सल्ले अला। बहुत शुक्रिया सर। नवाजिश नवाजिश बहुत नवाजिश। जी बहुत शुक्रिया डॉक्टर अख्तर शुमार साहब। बिस्मिल्लाह। सर आप साहिबे सदर हैं, आप अपने इख्तियारात इस्तेमाल कर सकते हैं जैसे जी आपका मैंने कर ली है। जैसे आपका हुक्म हो, जैसे आपका करे। अब एक मुख्तसर सी नात पेश करता हूँ मैं। अता कीजिए। बहुत शुक्रिया। अता जी। कीजिए। है मेरा चारा घर मदीने में, है मेरा चारा घर मदीने में, मंजिलो राह बर मदीने में। बहुत अच्छे। बहुत वाह। है मेरा चारा घर मदीने में, मंजिलो राह बर मदीने में, सारे रस्ते हजूर के घर के, सारे रस्ते हजूर के घर के, हो गए हम सफर मदीने में। सुभान अल्लाह। भी आ गई। सारे रस्ते हजूर के घर के, हो गए हम सफर मदीने में,
اور کتنی صدیوں پہ اکثر شمار جی کتنی صدیوں پہ ہو گئے ہیں محیط، کتنی صدیوں پہ ہو ہو گئے گئے ہیں محیط میرے شام و سحر مدینے میں، سبحان اللہ سبحان اللہ. کتنی صدیوں پہ ہو گئے ہیں محیط میرے شام و سحر مدینے میں. اور یہ شعر دیکھیے گا، کیسے کعبے سے ہو کے لوٹا ہوں، واہ کیسے کعبے سے ہو کے لوٹا ہوں. میرا رخت سفر مدینے میں، واہ واہ واہ. کیسے کعبے سے ہو کے لوٹا ہوں میرا رخت سفر مدینے میں. سبحان اللہ. اور یاد فرمائیے میرے مولا مجھ کو بارے دیگر مدینے میں، ہمارے دیگر فرمائیے میرے مولا واہ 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 مجھ کو بارے دیگر مدینے میں. اور کتنے ہوتے ہیں خوش نصیب عطا جن کے ہوتے ہیں گھر مدینے، کیا کہنے خوش نصیب عطا جن کے ہوتے ہیں گھر مدینے میں. واہ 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 سبحان اللہ. بہت بہت شکریہ طاولہ قاسمی صاحب، آپ کی صرف موجودگی ہی ہم سب کے لیے دست شفقت کی طرح سایہ کیے ہوئے ہے. آپ نے ہمیں وقت دیا ہے، ہمارے ساتھ حاضر ہوئے ہیں. اور ڈاکٹر انعام الحق جاوید صاحب سر، آپ چونکہ اب تشریف لا چکے ہیں، اب آپ کو یہ جی میں اسی طرف آ رہا ہوں کہ اب سر آپ ہمیں چھوڑ کے قطر نہیں جا سکتے، کیونکہ اب ایسے ہے کہ میں نے کہیں جانا ہے، اب بہت لیٹ ہو گیا تھا، تو بس میں 2 قطعے سنا کے اجازت چاہوں گا. ایک پہلا قطعہ ہے، یہ ایک تجربہ ہے میں نے کیا، یہ حمد، نعت اور منقبت 4 میں 3 اصناف کو میں نے سمیٹنے کی کوشش کی ہے. فرض کیا ہے کہ پورا فلک ہے ان میں جی، اور ابھی یوم علی بھی ہوا ہے چند دن پہلے، 1-2 دن، تو عرض کیا ہے کہ پورا فلک ہے ان میں، پوری زمین ہے ان میں. واہ واہ واہ. پورا فلک ہے ان میں، پوری زمین ہے ان میں، یعنی کہ ہر بنائے دنیا و دین ہے ان میں. اللہ اور محمد، اللہ اور محمد، اسلام اور علی میں. اور نقطے کی بات یہ ہے، نقطہ نہیں ہے ان میں. واہ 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 واہ، کیا کہتے ہیں. یہ ہے جناب صاحب آپ کا خوب اسٹائل ہے ماشاءاللہ، بہت خوبصورت، بہت شکریہ. ایک نعتیہ قطعہ پیش کرتا ہوں کہ افلاک پہ جاتا ہے کرینے سے نکل کر، افلاک پہ جاتا ہے کرینے سے نکل کر، ایک حرف دعا پھر میرے سینے سے نکل کر. افلاک پہ جاتا ہے قرینے سے نکل کر، ایک حرف دعا پھر میرے سینے سے نکل کر. اے کاش کبھی فتح کروں قلب کا کعبہ، اے کاش کبھی فتح کروں قلب کا کعبہ، اور مکے کی طرف جاؤں مدینے سے نکل کر. واہ واہ انعام صاحب کمال کیا آپ نے، واہ سبحان اللہ. کبھی فتح کروں قلب کا کعبہ، مکے کی طرف جاؤں مدینے سے نکل کر. جناب بہت بہت شکریہ، بہت بہت محبت. آج کی اس تقریب میں اب چونکہ زاہد فخری صاحب کا نام کسی بھی تعارف کا محتاج نہیں ہے، اس وقت ہماری محفل کی رونق بھی آپ ہیں. یہ دیا جو چل رہا ہے، ٹمٹما رہا ہے آخری وقت میں، تو اب آپ اس روشنی کو بکھیریے اور سماعتوں کو منور کیجئے. ہمارے ناظرین کی مائک آپ کے ہاتھ ہے، جو چاہے فرمائیے. میں نے یہ تجربہ کیا ہے کہ حمد و نعت کو ملا کے کچھ چیزیں لکھی ہیں. ایک حمد و نعت اختر صاحب جناب ارشاد. بجز رسول خدا کو کسی نے دیکھا نہیں. ڈاکٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں ماشاءاللہ. جی جی میں وعدہ کیا تھا سنیں گے. بہت محبت صاحب، بہت. یہ ارشاد. بجز رسول
खुदा को किसी ने देखा नहीं, अगर सारे पैगंबर तेरे शनासा हैं। वाह वाह नबी से बढ़ के तो कोई, वाह वाह, अगर ये तय है, अगर सारे पैगंबर तेरे शनासा हैं, नबी से बढ़ के तो कोई तेरा शनासा नहीं। वाह वाह, तो फिर हजूर से बेहतर कोई वसीला नहीं। वाह वाह वाह। तो सब कोई मिसाल तेरी है न शाह तैबा की, कोई भी उनसा नहीं है, कोई भी तुझसा नहीं। वाह, दरूद पाक से महका हुआ है मेरा दहन, अभी तो नामे खुदा लबों में। वाह वाह वाह, दरूद पाक से महका हुआ है मेरा दहन, अभी तो नामे खुदा भी लबों पे आया नहीं। जो हमदो नात से मिलता है बंदों को, किसी के जिक्र से ऐसा सुकून मिलता नहीं। जो हमदो नात से मिलता है तेरे बंदों को, किसी के जिक्र से ऐसा सुकून मिलता नहीं। कहा खुदा ने मोहम्मद को सौंप कर सब कुछ, मेरे हबीब जो तेरा नहीं वो मेरा नहीं। वाह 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 वाह, सुभान अल्लाह, वाह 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 वाह। बहुत प्यारा कलाम आपने पेश किया, और आपकी जियारत हमें नसीब हुई दीगर अहबाब के साथ, कासमी साहब से, जाहिद फखरी साहब से, डॉक्टर इनामुल हक जावेद साहब, डॉक्टर खालिद जावेद जान साहब, डॉक्टर सिकंदर अली मुत्तरिब साहब, और शकील जासिफ साहब, महमूद रजा साहब, अरशद शाहीन साहब, साबर रजा साहब, ये तमाम अहबाब यहाँ आज मौजूद रहे। और बारिश साहब जरा मैसेजेस दिखाएं। सरवर साहब, सरवर पंडोलवी साहब है, कहते हैं कि जी कहनी है एक नात नबी जी, क्या कहने जी। ये साबर रजा साहब का मिसरा है, बहुत बहुत शुक्रिया सरवर पंडोली साहब। परवेज अहमद साहब, लॉकडाउन ने अपनों से मिलाया। परवेज साहब, ये यकीनन हमारी मेहनत, हमारी कोशिश रंग ला रही है। डॉक्टर मोहसिन मगियाना साहब जंग से, सुभान अल्लाह, आपका सर बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहते हैं। तो मैं प्रोग्राम का इख्तिताम करना चाहता हूँ, इजाजत दीजिए। प्रोग्राम आपने देखा, और इस प्रोग्राम को आप देखते रहें, शेयर करते रहें, ताकि आइंदा भी हमारी हौसला अफजाई रहे, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला अपनी आसानियां हम पर भेजता रहे, और ये शर्फ और तौफीक हमें अता करता रहे कि हम उन आसानियों को दूसरे लोगों तक पहुंचाएं। ये तौफीक हमें अल्लाह भेजता रहे, और ये भी कि हम प्रोग्राम मजीद प्रोग्राम आप तक पहुंचा सकें। इस दुआ के साथ अमजद शाह को और मेरी पूरी टीम को मैनचेस्टर और ब्रेडफोर्ड स्टूडियो से इजाजत दीजिए। अगले हफ्ते ईद के चुके ईद हो जाएगी हफ्ते और इतवार को, तो हफ्ता और इतवार को और सोमवार को हम ईद के प्रोग्राम पेश करेंगे। उनमें आपकी शिरकत बहुत जरूरी होगी। मज़ाहिया शायरी होगी, कुछ गीत का प्रोग्राम भी होगा, मिला जुला प्रोग्राम हमने रखा है, संजीदा मुशायरा भी होगा, और हमारे अहबाब से गुफ्तगू का सिलसिला भी रहेगा। अमजद शाह को इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।